بھاری ہو رہی ہے، بڑی دران برساتی نالا آپ کو دیکھ رہا ہے، جب زیادہ پانی بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، بہت زیادہ بارش ہوئی ہے، بہت زیادہ پانی آیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کی ہر طرف کے موومنٹ کو، پہاڑ سے آپ پہاڑ کے منظر کو دیکھ سکتے ہیں، ہو جائیں ہو جائیں